السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون۔ ناظرین اکرام، آج ہم آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز سماج کا سدھار کیسے، اس کو لے کر دوبارہ ہم حاضر ہوئے ہیں۔ آج کی نشست کا موضوع ہے حقوق النبی جناب محمد الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ناظرین کرام، اگر ہم سماج کا سدھار چاہتے ہیں، یہ اس وقت تک ناممکن ہے جب تک ہم جناب محمد الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی نہ گزاریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت مسلمہ کو زندگی گزارنے کے جو طریقے، جو اسلوب بتلائے ہیں، یقیناً اس کو عمل میں لانے کے بعد سماج کا سدھار یقینی ہے، لازمی ہے، اس میں کامیابی ضرور مل کر رہے گی۔ ناظرین کرام، جناب محمد الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن چیزوں کو حلال کہا، ہم انہیں حلال جانیں، جن چیزوں کو پیارے نبی نے حرام کہا، ہم اسے حرام جانیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کو جائز قرار دیا، ہم اس کو جائز جانیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کی فضیلت ہمیں بیان فرمائی، ہم اس کی جانب بڑھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن چیزوں سے امت مسلمہ کو روکا ہے، اس سے ہم ہٹ جائیں، اس کی جانب بڑھنے کی کوشش نہ کریں۔ یقیناً اگر ہمارا ایسا معاملہ ہو جائے گا، سماج کا سدھار یقینی ہے، لازمی ہے، کامیابی مل کر کے رہے گی۔ ناظرین کرام، ہم سب کلمہ گو بھائی ہیں، ہم سب کا کلمہ ایک ہے۔ کلمہ کیا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ اس کلمے کے اقرار کے بعد، اس کلمے کے گواہی کے بعد، سارے مسلمانوں پر لازم ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لائی ہوئی رسالت کے تلے آ جائے۔ جب تک پیارے نبی کی رسالت کو ہم عملی طور پر نہیں مانیں گے، عملی طور پر جب تک ہم پیارے نبی کی رسالت کو جامع نہیں پہنائیں گے، سماج کا سدھار ممکن نہیں ہے۔ کلمہ شہادت کا اقرار اس بات کا ثبوت ہے کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کو مانا ہے، آپ کی تعلیمات پر ہم عمل کریں گے، اس کے ذریعے ہم سماج کو سدھاریں گے، اس کے ذریعے ہم سماج میں اصلاح لائیں گے، ہم سماج میں وہ اصول، وہ قوانین، وہ ضوابط پیدا کریں گے اور اس کی تعلیمات ہم لوگوں میں عام کریں گے، جن تعلیمات پر عمل کرنے کے بعد سماج کا سدھار یقینی ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ اللہ رب العزت نے اس آیت مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعثت کے مقصد کو بیان کرتے ہوئے کہا، ہم نے نبی کو بھیجا سماج کی اصلاح کے لیے، سماج کے سدھار کے لیے۔ پیارے نبی کے بعثت سے قبل حالات کیسے تھے؟ قرآن مجید خود گواہی دیتا ہے، حالات بالکل بگڑ چکے تھے، لوگ گمراہی کے دلدل میں پھنس چکے تھے، ظلم ان کے درمیان عام تھا، قتل ان کے درمیان عام تھا، شراب ان کے درمیان عام تھا، سود ان کے درمیان عام تھا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العزت نے نبی بنا کر کے جب مبعوث فرمایا، آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کا تزکیہ کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تربیت کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزارنے کے اصول سمجھائیں، زندگی گزارنے کے طریقے سمجھائیں، جس کے بعد معاشرہ سدھر گیا، سماج کی اصلاح ہو گئی۔ وہ لوگ جو قتل، ظلم، شراب کے عادی تھے، ان لوگوں نے اس کے خلاف اظہار برات کا اعلان کیا، ان لوگوں نے شراب کے خلاف، ان لوگوں نے جوئے کے خلاف، ان لوگوں نے سود کے خلاف آوازیں بلند کی۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا نتیجہ تھا۔
قرآن مجید کی تعلیمات کا نتیجہ تھا وہ سماج وہ معاشرہ جہاں ہر طرح کی برائی عام تھی، وہ سماج وہ معاشرہ جہاں کون سی ایسی برائی تھی جس پر لوگوں کا عمل نہیں تھا، لیکن سارے چیزیں دیکھتے ہی دیکھتے ختم ہو گئے، امن پیدا ہو گیا، سلامتی پیدا ہو گئی، لوگ ایک دوسرے کے جان کے محافظ بن گئے، لوگ ایک دوسرے کے مال کے محافظ بن گئے۔ یہ کیسے ہوا؟ یہ جناب محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے بعد ہی ممکن ہوا۔ بات یہی سمجھ میں آتی ہے کہ جب تک معاشرے میں زندگی گزارنے والے پیارے نبی کی تعلیمات پر عمل نہیں کریں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو حقوق ہم پر عائد ہیں جب تک ہم اس کو پورا نہیں کریں گے، سماج کا اسلام ممکن نہیں ہے، سماج کا سدھار ممکن نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے لوگوں کو سمجھاتے ہوئے بیان فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اے ایمان والو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آگے بڑھنے کی ہرگز کوشش نہ کرو۔ سماج کی اصلاح کے لیے جو اصول نبی نے سمجھائے ہیں، نبی نے جو بتلائے ہیں، اس کو کافی اور وافی سمجھو۔ اپنے جانب سے اگر اس میں کسی چیز کا اضافہ کرو گے، سماج کی اصلاح ممکن نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو حقوق ہم پر عائد کیے ہیں، اس میں سب سے پہلا حق یہ ہے کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائیں۔ ایمان کا کیا مطلب ہے؟ ایمان کا مطلب یہ ہے کہ ہم آپ کی تعلیمات پر لبیک کہتے ہیں، ہم آپ کی تعلیمات کو سراہتے ہیں، ہم آپ کی تعلیمات کو مانتے ہوئے اس بات کا اقرار کرتے ہیں، بلکہ اس بات کا اظہار کرتے ہیں، اعلان کرتے ہیں کہ ان تعلیمات پر عمل کرنے کے بعد ہمارے معاشرے میں سدھار آئے گی، ہمارا معاشرہ صحیح ڈگر پر چل پڑے گا، حقدار کو حق ملے گا، کسی پر ظلم و زیادتی زبردستی نہیں ہوگی۔ لہذا پہلا حق ناظرین کرام جان لیں یہ ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس کی تعلیم دیتے ہوئے بیان فرمایا فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی، اے زمین پر زندگی گزارنے والو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان جس طرح سے لانا ہے لائیں، اور پھر ایمان لانے کے بعد جو حقوق تم پر عائد ہوتے ہیں اس کو پورا کریں۔ یہ پیارے نبی کا ہم پر سب سے پہلا حق ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے ہم آپ کی رسالت کے سامنے کسی کو آئیڈیل نہیں مانیں گے، ہم آپ کی تعلیمات کے سامنے کسی اور کی تعلیمات کو بہتر نہیں سمجھیں گے، ہم آپ کے طور طریقے کے سامنے کسی اور کے طور طریقے کو بہتر نہیں سمجھیں گے۔ ایمان کا یہی مطلب ہے۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو تعلیم دیتے ہوئے اس بات کا حکم دیا وما ارسلنا الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العزت نے کسی خاص خطے کے لیے نبی بنا کر کے، رسول بنا کر کے نہیں بھیجا، سارے انسانیت کے لیے اللہ رب العزت نے نبی اور رسول بنا کر کے بھیجا ہے۔ تو معاشرے کی اصلاح، سماج کی اصلاح اسی میں ممکن ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر من و عن زندگی گزارنے والے بنے اور ان کے ذات پر مضبوط ایمان رکھنے والے بنے۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے قل یا ایھا الناس ان رسول اللہ الیکم جمیعا، اے پیارے نبی، سارے دنیا والوں سے کہہ دو کہ اللہ رب العزت نے مجھے سارے لوگوں کے لیے نبی اور رسول بنا کر کے بھیجا ہے، تم پر یہ لازم ہے کہ تم مجھ پر ایمان لے آؤ، تم میری رسالت کو تسلیم کرو۔ ایک اور جگہ پر اللہ تبارک و تعالی نے جنات کے تعلق سے بیان فرمایا وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفْرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَى قَوْمِهِم مُّنذِرِينَ قَالُوا يَا قَوْمَنَا إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنزِلَ مِن بَعْدِ مُوسَى مُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيْهِ۔ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کو عالمگیر بنا دیا،
آپ کی تعلیمات کو عالمگیر بنا دیا. آپ کی رسالت جس طرح سے انسانوں کے لیے، اسی طرح سے آپ کی تعلیمات، آپ کی رسالت انسانوں کے علاوہ جنات کے لیے بھی ہے. جنات نے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاوت کو سنا، قرآن مجید کی تلاوت کو سنا، وہ اپنی قوم میں جانے کے بعد اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ جناب موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد اس روئے زمین پر ایسی کتاب نازل ہوئی ہے جو ان کی تعلیمات کی تصدیق کرتی ہے، بڑی پیاری کتاب، اس کے بڑے پیاری تعلیمات، لہذا ہم اس پر ایمان لے آتے ہیں. یہ ہدی الی الرشد فآمنا بھی، ایک جگہ اللہ کہتا ہے کہ ان جنات نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ ہم نے ایسا کلام سنا ہے، ہم نے ایسی تلاوت سنی ہے جو لوگوں کو رشد و ہدایت کی جانب بلاتی ہے، جو کامیابی کی جانب بلاتی ہے، لہذا ہم اس پر ایمان لے آتے ہیں. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امت مسلمہ پر سب سے پہلا جو حق بنتا ہے وہ یہی ہے کہ ہم آپ پر ایمان لائیں، آپ کی تعلیمات پر ایمان لائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس میں ہمارے لیے کامیابی و کامرانی بتلایا ہے ہم اس کو تسلیم کریں، ہم اپنے جانب سے کسی اور چیز کو اس میں نہ بڑھائیں، اسی کا نام ایمان ہے. تبھی پیارے نبی کا یہ جو پہلا حق ہم پر ہے ادا ہوگا، ورنہ یہ حق ہم سے ادا نہ ہو پائے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہم پر جو دوسرا حق ہے وہ کیا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہم پر دوسرا حق یہ ہے، ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتلائے ہوئے اصول کے مطابق زندگی گزاریں. پہلا حق یہ ہے کہ ہم آپ پر ایمان لے آئیں، دوسرا حق یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہم اطاعت کریں، فرما برداری کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو بھی چیز تمہیں دی ہے اور جس چیز سے تمہیں منع کیا ہے اس سے رک جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارو. اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب بڑا سخت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ بڑی سخت ہے. جو بھی مسلمان اس روئے زمین پر قوموں کی اصلاح چاہتا ہے، سماج کی اصلاح چاہتا ہے، اپنی اصلاح چاہتا ہے، یہ اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتلائے ہوئے اصولوں کے مطابق زندگی نہ گزارے. اور بھائیوں، پیارے نبی نے ہمیں وہی باتیں سکھلائیں اور انہی باتوں پر عمل کرنے کی ہمیں ترغیب دی جس پر عمل کرنے کے بعد ہمارے حق میں بھلائیاں آتی ہوں، جس پر عمل کرنے کے بعد ہمیں فائدہ حاصل ہوتا ہو. پیارے نبی نے ہمیں ہر اس عمل سے روکا، پیارے نبی نے ہمیں ہر اس کام سے روکا جس کام کے کرنے میں ہمارے لیے نقصان ہو، چاہے وہ نقصان جسمانی نقصان ہو، چاہے وہ نقصان روحانی نقصان ہو، چاہے وہ نقصان دنیوی نقصان ہو، چاہے وہ نقصان اخروی نقصان ہو. پیارے نبی نے ہمیں ہر اس نقصان سے بچایا ہے، ہر اس کام سے، ہر اس عمل سے رکنے کی تعلیم دی ہے جس پر عمل کرنے میں انسان کی خرابی ہے. جس کو ایک مسلمان نہیں مانتا ہے اور اپنی منمانی کرتا ہے تو یقیناً اس میں اس کے لیے خسارہ ہے، گھاٹا ہے، دنیا و آخرت میں اس کے لیے ذلت ہے اور رسوائی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، جب تک وہ زندہ ہے، جب تک اس کے جسم میں روح چلتے رہے گی، اس پر یہ لازم ہے کہ وہ میری اطاعت کے مطابق زندگی گزارے گا، میری تعلیمات کے مطابق زندگی گزارے گا. یہ بات ذہن نشین کر لیں ناظرین کرام، یہ بات ذہن نشین کر لیں، جب تک ہم زندہ ہیں، جس طرح سے ہم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت فرض ہے، اسی طرح سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت بھی ہم پر فرض ہے. جب تک ہم زندہ ہیں نبی کی اطاعت ہم پر لازم ہے، فرض ہے. ایسا نہیں کہ جوانی کے مرحلے میں نبی کی اطاعت ہم پر لازم ہے، بڑھاپے میں پہنچنے کے بعد نبی کی اطاعت ہم پر لازم نہیں ہے. کسی مقام پر نبی کی اطاعت ہم پر لازم ہے، کسی مقام پر نبی کی اطاعت ہم پر لازم نہیں ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا اسی لیے کہ امت مسلمہ آپ کے بتلائے ہوئے اصولوں کے مطابق زندگی گزار کر سماج کی اصلاح کرے، معاشرے کی اصلاح کرے،
لوگوں کو جینے کے طریقے اور اسلوب سمجھائے۔ ناظرین کرام، آپ کو معلوم ہونا چاہیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے تعلق سے ایسے بے شمار واقعات آپ کو ملیں گے جس میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے بڑی زبردست اطاعت کی مثالیں پیش کیے اور دنیا والوں کو اس بات کی تعلیم دی اور اس بات کا سبق دیا، بلکہ اس بات کا اثر ان کے سامنے چھوڑا، اگر تم کامیابی چاہتے ہو ہماری طرح پیارے نبی کی اطاعت کرو، ہماری طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے اصولوں کے مطابق زندگی گزارو، کامیابی تمہارے لیے یقینی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود اس کی گواہی دی اور کہا فَآمِنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتلائے ہوئے اصولوں کے مطابق زندگی گزاری، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے راضی ہونے کا اعلان کیا، اگر تم بھی کامیابی چاہتے ہو، تم بھی سماج میں اصلاح چاہتے ہو، تو تم اسی طرح سے ایمان لے آؤ جس طرح سے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے ہم پر، ہمارے نبی پر ایمان لایا اور نبی کے بتلائے اصولوں کے مطابق زندگی گزارا۔ اگر تم بھی سماج کی اصلاح چاہتے ہو، اپنی اصلاح چاہتے ہو، گھر کی اصلاح چاہتے ہو، معاشرے کی اصلاح چاہتے ہو، صحابہ کرام کی زندگی کو پڑھو۔ اگر تم بھی کامیاب ہونا چاہتے ہو تو جس طرح سے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مانا اور آپ پر ایمان لے آئے، آپ بھی ٹھیک اسی طرح سے ایمان لاؤ گے، اسی طرح سے زندگی گزارو گے، تو ہی تمہارے لیے کامیابی ہے، ورنہ تم کامیابی ہرگز حاصل نہیں کر سکتے۔ ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہم پر تیسرا حق یہ ہے کہ ہم تمام سے بڑھ کر آپ سے محبت کریں، مال سے بڑھ کر، جان سے بڑھ کر، باپ سے بڑھ کر، ماں سے بڑھ کر، رشتہ داروں سے بڑھ کر، ہر چیز سے بڑھ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہم محبت کریں، کامیابی یقینی۔ سماج کی اصلاح اس وقت تک ممکن نہیں ہے، معاشرے کی اصلاح اس وقت تک ممکن نہیں ہے، خود ہماری اپنی اصلاح اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ساروں سے بڑھ کر کے نہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی دلیل بھی دی، اللہ نے کہا قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولی و جہاد فی سبیلی فتربصوا حتی یأتی اللہ بامری واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ سورہ توبہ کی اس آیت پر غور کیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں سارے رشتوں کا ذکر کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ میں ان تمام اشیاء کا ذکر کیا جس سے انسان محبت کرتا ہے۔ انسان کی فطرت ہے کہ وہ بیوی سے محبت کرتا ہے، ماں سے محبت کرتا ہے، باپ سے محبت کرتا ہے، بھائیوں سے محبت کرتا ہے، مال دولت سے محبت کرتا ہے، گھر بار سے محبت کرتا ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کی وضاحت بھی کی، محبت جب تم ان تمام سے کرتے ہو منع نہیں ہے، خوب محبت کرو اور ان کے جو حقوق تم پر عائد ہوتے ہیں تم اس کو پورا بھی کرو، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کی محبتیں میری محبت پر غالب آ جائیں، ایسا نہ ہو کہ مال کی محبت میری محبت پر غالب آ جائیں، ایسا نہ ہو کہ ماں کی محبت میری محبت پر غالب آ جائیں، ایسا بھی نہ ہو باپ کی محبت میری محبت پر غالب آ جائیں، ایسا بھی نہ ہو اولاد کی محبت میری محبت پر غالب آ جائیں۔ اگر ایسا ہوگا تو ہی تم کامیاب ہو سکتے ہو، تو ہی تم سماج کا سدھار کر سکتے ہو، اس کے بعد ہی اس معاشرے کی اصلاح تم کر سکتے ہو۔ نبی کی اطاعت کے بغیر، نبی کی تعلیمات کے بغیر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مکمل ایمان رکھے بغیر تم چاہتے ہو معاشرے کی اصلاح ہو، سماج کا سدھار ہو، یہ بالکل درست نہیں ہے۔ ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم پر کئی حقوق ہیں، ان میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ ہم اللہ کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم و توقیر کریں،
آپ کی عزت کریں، آپ کا ادب و احترام کریں، یہ بہت بڑا حق ہے۔ اس معاملے میں بہت سارے مسلمان بھائی دھوکہ کھا چکے ہیں، اس معاملے میں بہت سارے مسلمان بھائی پھسل چکے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے کا دعویٰ تو کرتے ہیں، آپ کی اتباع، آپ کے متبع ہونے کا دعویٰ تو کرتے ہیں، آپ کی اطاعت اور فرما برداری کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کی جس طرح سے تعظیم و توقیر ہونی چاہیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا جس طرح سے ادب و احترام ہونا چاہیے، اس طرح سے نہیں ہو رہا۔ پیارے نبی کی تعلیمات کا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا ادب کیا ہے؟ آپ کی تعظیم و تکریم کیا ہے؟ آپ کی تعظیم و تکریم یہ ہے، آپ کی تعلیمات کے سامنے دوسروں کی تعلیمات کو ہم بہتر نہ جانیں، آپ کے بتلائے اصولوں کے مقابلے ہم دوسروں کے اصولوں کو بہتر نہ جانیں، مقدم نہ کریں۔ یہی آپ کی تعظیم ہے، یہی آپ کی توقیر ہے، یہی آپ کا ادب و احترام ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، آمنوا بہ وعزروہ ونصروہ، اے ایمان والو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جس طرح سے ایمان لانے کا حق ہے، ایمان لے آؤ اور پھر ان کی تعظیم و توقیر بھی کرو۔ صرف ایمان لانا کافی نہیں ہے، تعظیم و توقیر بھی ضروری ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم و توقیر اس سے بہتر کیا ہو سکتی ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت بھی کریں، آپ کی اتباع بھی کریں، آپ کی اطاعت بھی کریں، آپ پر مضبوط ایمان بھی رکھیں۔ اگر یہ چیزیں ہمارے اندر پیدا ہوں گی اور ایسا انسان اگر تیار ہوگا، ایسے صفات اگر ہمارے اندر آ جائیں گے، انشاءاللہ العزیز ایسے انسان سے سماج کا سدھار ممکن ہے، اور لوگوں کو، معاشرے کو، سماج کو ایسے انسان کی تلاش ہے۔ لہذا ہم وہ انسان بن کر کے معاشرے کے سامنے پیش ہوں جس آدمی کی لوگوں کو تلاش ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حقوق کو ادا کرنے کے جذبات پیدا فرما، اور سماج کی اصلاح کے لیے جو چیزیں ہم پر لازم ہیں، جو چیزیں ہم پر ضروری ہیں، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے جان کر کے سماج کی اصلاح کرنے کی تو ہمیں توفیق عطا فرما۔ ناظرین کرام، بات ابھی ختم نہیں ہوئی، انشاءاللہ العزیز ہم اپنے اس موضوع کو لے کر کے پھر حاضر ہوں گے۔ آج کی اس نشست کا وقت ختم ہو چلا ہے، ہمیں اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔